अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। आज फिर मुल्की हालात ही की बात करना पड़ेगी। इमरान खान साहब ने बीट रिपोर्टर्स के साथ एक गुफ्तगू की और उसमें उन्होंने चंद गैर मोहतात मैं कहूँगा बातें की या कुछ ऐसी बातों से पर्दा उठाया जो यकीनी तौर पर हुक्मरान तबके के लिए ज़रूरी होता है कि वो उन्हें या तो खुफिया रखे या पब्लिक में ना लेकर आए, और अगर वो बात बतानी हो तो जो अपने चंद करीब के लोग होते हैं उनको बता लिया जाए, और अगर उसको रिवील भी करना है तो उनके ज़रिए की जाए ताकि मुश्किल पड़ने पर आप किसी वक्त अपना बचाव कर सकें। जी हाँ, बात हो रही है आर्मी चीफ के हवाले से। उसके अलावा गुज़िश्ता रोज़ और ख़ुद इमरान खान साहब भी इसके इशारे दे रहे हैं, एस्टेब्लिशमेंट मुखालिफ बयानिया तो वो बना रहे हैं, लेकिन गुज़िश्ता रोज़ फवाद चौधरी साहब ने ये कहा था कि सिविल अनरेस्ट होने वाला है। आज कौमी असम्बली के इजलास में इस हवाले से ख्वाजा आसिफ, रफ़ीसा शाह और नूर आलम खान और बहुत सारे लोगों ने बहुत गुफ्तगू की। वो क्या है उस पर बात करेंगे। वफाकी काबीना के हल्फ का मामला, हमारे आइनी अदारों के सरबराहान या आइनी ओहदेदार मुसलसल एक ऐसी सूरत हाल पैदा कर रहे हैं जो आइनी तौर पर नापसंदीदा भी है और रवायती तौर पर भी गलत है, लेकिन सियासी मफादात आइनी उहदों पर भी गालिब आ चुके हैं। इस हवाले से बात करेंगे, कुछ तफसीलात आपको बताएंगे, कुछ खबरें आपके साथ शेयर करेंगे इसी गुफ्तगू के दौरान। नाज़रीन, पहले बात कर लेते हैं कौमी असम्बली में आज हुई तकरीर की। आज जब इजलास शुरू हुआ, 1 घंटा 7 मिनट ताख़ीर से इजलास शुरू हुआ। ताख़ीर की वजूहात तो नहीं बताई गई, लेकिन आज सदर के ख़िताब पर बहस मुकम्मल करना थी, और सदर के ख़िताब पर बहस मुकम्मल करने के लिए जब नफ़ीसा शाह बोली, ताल्लुक़ उनका पीपल्स पार्टी से, तो उन्होंने बहुत सख्त गुफ्तगू की, और उन्होंने एक तरह की वो अलार्मिंग गुफ्तगू है या तवज्जो दिलाओ नोटिस कह सकते हैं। उन्होंने कहा कि इकॉनमी पर मिसाक़ मईशत चाहिए, एक मनसूबा चाहिए, और फिर उन्होंने ये तजवीज़ किया कि मईशत की बेहतरी के लिए बजट से पहले प्री बजट इजलास बुलाया जाए, एक सेमिनार बुलाया जाए, सेमिनार तक का कौमी असम्बली का इजलास, उसमें तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ मुशावरत की जाए, यानी जो हुकूमत में शामिल जमातें हैं उनसे मुशावरत की जाए। चागी वाक़े का उन्होंने तज़किरा किया। बलूचिस्तान में उस पर काफ़ी अनरेस्ट है, काफ़ी लोग परेशान हैं, इस तरह के वाक़यात नहीं होने चाहिए, उस हवाले से भी बात हुई। ख्वाजा आसिफ ने भी तज़किरा किया। आगा हसन, जिनका ताल्लुक़ BNP बेंगल से है, उन्होंने भी इस पर बड़ी सख्त लहजे में बात की, और फिर उन्होंने वॉकआउट भी कर दिया उन्होंने। और उसके बाद अख्तर मेंगल साहब ने, जो खबर है वो ये है कि अख्तर मेंगल साहब ने ट्वीट किया, और उस ट्वीट में उन्होंने कहा कि हम ऐसी हुकूमत में इत्तेहादी रहने का या हुकूमत में शामिल रहने का क्या फ़ायदा जिसमें बलूचिस्तान के लोगों को सुकून ना हो। उसके बाद आसिफ अली ज़रदारी उनके साथ मिले। आसिफ अली ज़रदारी साहब ने उनको समझाया है, अब से चंद घंटों पहले ये मुलाकात हुई पार्लियामेंट लॉजिस में। आसिफ ज़रदारी ने उनको समझाया है कि अभी कुछ वक्त दें हुकूमत को, क्योंकि ताज़ा मामला है, और इस ताज़ा मामले की वजह से और इस किस्म के वाक़यात पर अगर आपका रिएक्शन ऐसा होगा तो बलूचिस्तान के लिए जो आगाज़ हुकूक़ बलूचिस्तान का मामला है वो शुरू शायद ना हो सके। इसलिए एहतियात से और मिलकर चलने की ज़रूरत है। और आसिफ अली ज़रदारी की बात मेरी इत्तला के मुताबिक उनकी समझ में भी आई है, लेकिन शायद वो कल काबीना का हिस्सा ना बने, या बने ये सुबह पता चलेगा। बहरहाल अख्तर मेंगल साहब इसके ऊपर खासे गुस्से में हैं। ख्वाजा आसिफ साहब ने भी जब तकरीर की तो उन्होंने बेसिकली तो उन्होंने ये कहा कि इमरान खान को जिस तरह लाया गया 2018 में, अब इमरान खान ये चाहते हैं कि जो बीज नफरत का उन्होंने बोया उसकी फसल हम काटें। उन्होंने कहा ऐसे नहीं चलेगा। उन्होंने बलूचिस्तान की भी बात की, और मिसिंग पर्सनस की भी बात की, और दीगर सूबों के हवाले से भी बात की। उनकी तकरीर भी काफ़ी आई ओपनिंग भी थी, और तवज्जो दिलाओ नोटिस भी था नफ़ीसा शाह की तरह। उन्होंने ये कहा कि ये अब नहीं चलेगा, क्योंकि अगर ये पाबंदियाँ लगेंगी और इज़हार राय की आज़ादी नहीं होगी तो फिर मुश्किलात बढ़ती रहेंगी। और उन्होंने भी इस खदशे का इजहार किया कि सिविल वॉर हो सकती है।
عمران خان اسی لیے دباؤ بڑھا رہے ہیں اور عمران خان کو روکنا چاہیے، لیکن نفیسہ شاہ نے براہ راست تو نہیں کیا، لیکن ان کا مطمع نظر یہی تھا کہ موجودہ کرائسس کا حل نئے انتخابات ہے، لیکن خواجہ آصف نے بہت ویہیمنٹلی یا بہت کھل کر یہ کہا کہ اس کرائسس کا حل عام انتخابات ہے اور جلد از جلد عام انتخابات کی طرف بڑھا جائے۔ پی ٹی آئی بھی یہی کہہ رہی ہے۔ پی ٹی آئی کے اپنے مقاصد ہیں۔ پی ٹی آئی یہ سمجھتی ہے کہ اس وقت عام انتخابات ہو گئے تو ان کا بیانیہ چونکہ بک رہا ہے، اس لیے ووٹ ان کے حق میں پڑے گا اور وہ الیکشن جیت سکتے ہیں۔ خواجہ آصف یہ سمجھتے ہیں کہ موجودہ بحرانی کیفیت کا حل انتخابات ہیں۔ انتخابات میں خواجہ آصف کو یہ بھی یقین ہے کہ جب انتخابی مہم چلے گی تو اس کے نتیجے میں جو لوگ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں وہ ان سے الگ ہو جائیں گے، اور اسی لیے انہوں نے تجویز دی۔ لیکن بہرحال انہوں نے بہت کیا کہتے ہیں دکھی دل کے ساتھ بات کی اور بہت کھل کر بات کی، اور پھر انہوں نے کہا کہ اس ایوان کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، آگے بڑھنا چاہیے اور لوگوں کے زخموں پر مرہم رکھنا چاہیے، اور ان کے بقول وہ زخم عمران خان نے دیے ہیں اور مرہم ہمیں رکھنا ہے۔ بنیادی بات یہی ہے۔ ناظرین، اس درمیان میں خواجہ آصف صاحب نے بھی یہی کہا، اور پھر اس کے کچھ وقت کے بعد مریم اورنگزیب کی پریس کانفرنس ہوئی۔ انہوں نے بھی کہا کہ قومی اسمبلی کا معاف کیجیے گا قومی اسمبلی کہہ رہا ہوں وفاقی کابینہ کا اعلان کچھ دیر میں کر دیا جائے گا، جو فارملی ابھی تک نہیں کیا گیا۔ خورشید شاہ صاحب سے بات ہوئی میڈیا کی غیر رسمی، تو انہوں نے یہ بتایا کہ آج رات 8:30 بجے کابینہ حلف اٹھائے گی، اور ہمیں یہ سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ کابینہ رات 8:30 بجے کیسے حلف اٹھائے گی، کیونکہ اس وقت جو صورتحال ہے، گورنر پنجاب جو ہیں وہ مکمل طور پر جو ہے وہ ڈس اوبیڈینس پر تلے ہوئے ہیں وفاقی حکومت کی، اور وہ وزیر اعلیٰ پنجاب سے حلف نہیں لے رہے ہیں۔ یہ قائم کی خلاف ورزی ہے، آئینی ضرورت ہے حلف لینا منتخب وزیر اعلیٰ سے۔ صدر مملکت پہلے وزیر اعظم سے حلف نہ لے کر اس کی بنیاد رکھ چکے ہیں، تو ہمیں یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا ایوان صدر میں آج تقریب برپا ہو سکے گی۔ تو ہم نے ایوان صدر میں اپنے دوستوں سے پوچھا، اپنے سورسز سے پوچھا، انہوں نے بتایا کہ جمعے کے دن سے ہماری تیاری مکمل ہے، ہال سیٹ ہے، کرسیاں لگی ہوئی ہیں، ٹیبلیں لگی ہوئی ہیں، حلف جو وزراء کا حلف ہوتا ہے وہ بھی کاپیاں بنی ہوئی ہیں، سب کچھ تیار ہے، صرف وہاں وزراء نے آنا ہے، مہمانوں نے آنا ہے اور حلف ہو جانا ہے۔ پھر رات گئے یہ پتہ چلا کہ، اور میری اطلاع یہی تھی کہ صدر مملکت حلف نہیں لینا چاہتے ایک بار پھر۔ صدر مملکت کا رویہ بھی یہ غیر آئینی ہے ناظرین، کیونکہ صدر مملکت اگر چھٹی پر ہیں، باضابطہ چھٹی لے رہے ہیں، تو قائم مقام صدر آ جائے گا، یا وہ بیمار ہو باضابطہ طور پر۔ آج انہوں نے اس کی بھی زحمت نہیں کی، اور صرف حالانکہ کل بھی انہوں نے اجلاس کی صدارت کی، تقریریں بھی کی، آج بھی کی، اس کے بعد بھی انہوں نے چیئرمین سینٹ کو ہدایت کر دی کہ وہ کل صبح دیکھیں، کیبنٹ ڈویژن نے ان سے کہہ دیا ہے کل صبح چیئرمین سینٹ حلف لیں گے۔ یہ ناظرین، یہ رویہ جو ہے آئینی عہدوں کا، کیونکہ صدر مملکت پورے ملک کا، جو گزشتہ روز عمران خان صاحب فرما رہے تھے کہ وزیر اعظم باپ ہوتا، وزیر اعظم باپ نہیں ہوتا۔ ہاں، ریاست کا باپ کہا جا سکتا ہے صدر مملکت۔ صدر کا یہ رویہ، جب لوگ صدر منتخب ہو جاتے ہیں، تو مجھے یاد ہے فاروق لغاری صاحب، بینظیر بھٹو صاحبہ سے ان کے اختلافات ہوئے، انہوں نے ان کی حکومت بھی توڑی، لیکن پیپلز پارٹی کے وہ رہنما تھے جنہوں نے 1992 کے لانگ مارچ میں سر پہ لاٹھی کھائی تھی اور بری طرح زخمی ہوئے تھے، اور بینظیر بھٹو جن 3-4 لوگوں پر بہت زیادہ اعتماد کرتی تھی، ان میں ایک فاروق لغاری بھی تھے۔ وہ فاروق لغاری جب صدر مملکت بنے تو انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کے عہدے سے استعفیٰ دے دیا، بنیادی رکنیت سے بھی انہوں نے استعفیٰ دیا۔ انہوں نے کہا کہ وہ بنیادی رکنیت کو سسپینڈ کریں، کیونکہ وہ اس وقت ملک کے صدر بن گئے، اور صدر سب کا ہوتا ہے۔ حکومت تو ووٹ لے کر آتی ہے، اور وہ کسی ایک پارٹی کی ہوتی ہے، ایک کوalition کی ہوتی ہے، اور ایک حزب اختلاف ہوتی ہے، لیکن صدر مملکت جب ووٹ لیتا ہے وہ ملک کی چاروں صوبائی اسمبلیوں سے لیتا ہے، سینٹ سے لیتا ہے، قومی اسمبلی سے لیتا ہے، تو اس لیے یہ کہا جاتا ہے کہ وہ فیڈریشن کا سربراہ ہوتا ہے۔ فیڈریشن کے سربراہ کو یا سربراہ کے نمائندے گورنر کو یہ باتیں جیب نہیں دیتی، کیونکہ اگر آج وہ اچھے مقصد کے لیے بھی یہ کر رہے ہوں تو کل یہ رویہ کسی برے مقصد کے لیے استعمال ہو سکتا ہے، اور اس کا سراسر نقصان ریاستی اداروں کو ہوتا ہے، ریاست کو ہوتا ہے۔ پاکستانی ریاست اس وقت اگر ہم دنیا بھر میں تبصرے پڑھیں تو ایک مذاق بن کر رہ گئی ہے۔ ناظرین، اب صبح حلف ہو جائے گا، اور
दूसरे मरहले में। लेकिन जो इसमें खबर है वो ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को 9 वफाकी वज़रा मिल रहे हैं। एक वफाकी वज़ीर के अहदे पर मुशीर होंगे उमूर कश्मीर कमर ज़मान कायरा। 2 वज़राए मुमलिकत कल हल्फ उठाएंगे। हिना रब्बानी खर साहिबा वज़ीर मुमलिकत बराए उमूर ख़ारजा और मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर लॉ एंड जस्टिस के। फारूक एच नाइक साहब चूँकि आसिफ जरदारी के वकील हैं नैब केसेस में और भी बहुत सारे केसेस में, तो वो वफाकी वज़ीर कानून बुनियादी तौर पर उन्होंने बनना था, लेकिन बहरहाल वो उन्होंने ये प्रेफर किया कि वो जरदारी साहब की वकालत करते रहें। और आदम नज़ीर तारड़ साहब वज़ीर बनेंगे सेनेट से, तो वो उम्मीद है कि वही वज़ीर कानून होंगे और मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर उनके साथ वज़ीर मुमलिकत होंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी ने वज़ीर तो बनना है, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ज़राए कहते हैं। मुख्तलिफ रहनुमा इस बात की तस्दीक करते हैं, लेकिन सुबह वो हल्फ नहीं उठा रहे। आज यानी कि वो आज ये कहा जा सकता है कि आज वो हल्फ नहीं उठाएंगे और उसके बाद वो अगले मरहले में शायद उठा लें। उन्होंने इंग्लैंड जाना था, लेकिन मौजूदा हालात की वजह से उन्होंने दौरा इंग्लैंड मनसूख किया। वहाँ उन्होंने एक सेमिनार में शिरकत करना थी और ख़िताब करना था, लेकिन अब वो वहाँ नहीं जा रहे। उनका कोई नुमाइंदा वहाँ कल जाकर ख़िताब कर देगा, बरतानिया से ही चला जाएगा कोई नुमाइंदा। तो ये सूरत हाल है नाज़रीन। बदकिस्मती से पंजाब की वज़ारत आला का हल्फ अभी तक नहीं हो सका। आज दोस्त मोहम्मद बज़ारी साहब ने फिर बात उन्होंने अच्छी की कि जिन अफसरान को उन्होंने कायम मकाम स्पीकर के तौर पर मुअत्तल किया है, वो गवर्नर को कैसे रिपोर्ट भेज सकते हैं, और वो रिपोर्ट भी एक तरफा है। वीडियोस मौजूद हैं, सीसीटीवी फुटेजेस मौजूद है कि क्या हुआ, कौन कसूरवार है। तो उनकी मौजूदगी में सिर्फ एक फरीक को जो दूर खड़ा दिखाई दे रहा है वीडियोस में, उसको मुर्द इल्ज़ाम ठहरा देना भी मुनासिब नहीं है। नाज़रीन, अब आते हैं असली खबर की जानिब। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने फरमाया है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर उन्होंने लगाया, लेकिन उसका मलबा उन्होंने गिराया आर्मी चीफ पर। यानी उन्होंने कहा कि मुझे एस्टेब्लिशमेंट ने नाम दिया और मैंने उनको लगा दिया। और वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर से वैसे तो मेरे कोई इख्तलाफ नहीं है, लेकिन अब हमारे ख्याल में वो पार्टी बन रहे हैं तो हम उनके खिलाफ रेफरेंस लाएंगे। ठीक है, उनके खिलाफ रेफरेंस लाना उनका हक है, लेकिन नाज़रीन ये यहाँ इस एक नुक्ते पर, और उन्होंने क्या बात की वो आगे चलकर बात करते हैं। इस एक नुक्ते पर उन्होंने क्या मलबा किस पर गिराया है उस पर ज़रा बात करते हैं। ये मलबा उन्होंने गिराया है आर्मी चीफ पर। अब आप ये देखिए कि जनरल कमर जावेद बाजवा के साथ उनका ज़ाती ताल्लुक, जिससे DG ISPR ने भी कहा कि बहुत करीबी ताल्लुक है, बहुत अच्छा ताल्लुक है और एक बहुत दोस्ती भी रही। हमने खुद उसको देखा भी है, आर्मी चीफ ने किस तरह से मौजूदा हुकूमत को और अदारों को, सिविलियन जो मुंतखब अदारे हैं, उनको कामयाब करने की कोशिश की। मसलन करतारपुर भारत के साथ ताल्लुकात का बेहतर बनाने के लिए जब इमरान खान के दोस्त हैं वो आए, इमरान खान चाहते थे कि कोई एक स्टेप लिया जाए, तो उन्होंने करतारपुर मुकम्मल करके दिखाया। फिर इकॉनमी बेहतर बनाने के लिए, टैक्स कलेक्शन बेहतर बनाने के लिए फ़ौज ने अपना किरदार अदा किया। और उस वक्त इमरान खान को तो बहुत अच्छा लगता था जब फ़ौज उनकी एक्स्ट्रा माइल जाकर मदद कर रही थी। अब अगर उन्होंने एक मशवरा दिया तो ये उनकी राय थी, ज़रूरी नहीं था कि आप उसके ऊपर अमल कर लेते। अगर आप वज़ीर आज़म थे और कहते थे कि मैं बाख्तियार वज़ीर आज़म हूँ, तो आप अमल करते। इसका मतलब है कि इमरान खान जो आज आज़ादी के नारे लगा रहे हैं अमेरिका के ख़िलाफ़, और अमली तौर पर उनकी सूरत हाल ये है कि गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाशिंगटन ने वाइट हाउस के सामने एक मुज़ाहरा किया। उस मुज़ाहरे में जो पैम्फलेट भेजा गया, उसमें ख़ास तौर पर यह कहा गया था कि अमेरिका के ख़िलाफ़ कोई नारा नहीं लगाया जाएगा। अब अमेरिका अगर पाकिस्तान में रजीम चेंज का ज़िम्मेदार है, तो फिर रजीम चेंज के ज़िम्मेदार के ख़िलाफ़ तो नारे लगने चाहिए थे, वाशिंगटन में लगने चाहिए थे, वाइट हाउस के सामने लगने चाहिए थे। और अमेरिका तो वो जगह है जहाँ एहतजाजन उस मुल्क का झंडा भी जलाने की इजाज़त है, तो क्यों नहीं लगाया भाई आपने। यहाँ आप कहते हैं कि जी मैं तो अमेरिका का दुश्मन नहीं हूँ, तो फिर आप इल्ज़ाम क्यों लगा रहे हैं। ये सब सियासत हो रही है नाज़रीन। बहरहाल, और जो इसमें जो एक सिक्रेसी के जो उसूल हैं उनकी भी खिलाफ वर्जी है। आर्मी चीफ ने अगर उनको कुछ कहा भी है, तो वो अगर उनको ये पब्लिक में लाना था तो वो फवाद चौधरी या इस तरह के किसी और आदमी के ज़रिए ला सकते थे। अपनी ज़बान से ये कहने का मतलब ये है कि वो सिर्फ अपना ही एतबार नहीं ख़राब कर रहे,
وہ دنیا میں پاکستان کا جو بھی حکمران آئے گا اس کا بھی اعتبار خراب کر رہے ہیں کہ شاید یہ تو بات اپنے پیٹ پہ رکھتا نہیں ہے، اور ڈپلومیسی میں آپ کو بہت ساری چیزیں خفیہ رکھنی ہوتی ہیں، یہ آپ کی مجبوری ہوتی ہے آج کل کی دنیا میں۔ پھر عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا، اب توشہ خانے کے حوالے سے انہوں نے فرمایا کہ جناب میں نے اس کا اسٹیمیٹ لگوایا تھا، 50% قیمت دے کر میں نے یہ چیزیں خریدی ہیں، تحفے میرے تو میں جانوں اور میں بیچ دوں، کون روک سکتا ہے؟ ناظرین ایسا نہیں ہوتا۔ جنرل مشرف کے زمانے تک جو توشہ خانے کا اصول تھا اس میں یہ تھا کہ جو قیمت ایک کمیٹی لگاتی ہے جس پہ کسٹم کے لوگ ہوتے ہیں اور متعلقہ لوگ ہوتے ہیں، جو قیمت وہ بتاتے ہیں وہ ادا کرنے کے بعد، اور وہ قیمت اوریجنل قیمت سے مارکیٹ کے شاید اس کا 25% ہوتا ہے، اس لیے کہ وہ تحفہ ملا ہے آپ کو، آپ نے اس کو بیچنا تو ہے نہیں، تو آپ اس کا وہ 25% پے کر دیں، وہ قومی خزانے میں چلا جاتا ہے۔ گاڑی آپ نہیں خرید سکتے، اور ایک آدھ چیز اور ایسی ہے اینٹیکس، وہ آپ نہیں خرید سکتے توشہ خانے سے، وہ ریاست کی ملکیت ہوتی ہے، ریاست اس کو نیلام کرتی ہے، یا گاڑیاں جو ہے وہ پروٹوکول میں ڈال دی جاتی ہے اور وہ استعمال کی جاتی ہے ریاست کی طرف سے انہی حکمرانوں کے لیے جو تحفے دیتے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے کہیں نہ کہیں اس اصول کی خلاف ورزی کی۔ خبر اس میں یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے جب یہ تحفے خریدا، اور عمران خان صاحب نے شاید کوئی 185 تحفے لیے ہیں یا 125، اسی طرح کا کوئی فگر ہے، مجھے یاد نہیں ہے۔ وہ تحفے آپ جب ایک طرح سے تو یہ کاروباری ہو گیا نا، اس کا مطلب ہے جب آپ کے 2 تحفے سامنے آ گئے تو باقی بھی شاید کہیں اور فروخت کر دیے گئے ہوں۔ فیکٹ فوکس ہے، ایک احمد نورانی صاحب ہیں، ممتاز پاکستانی جرنلسٹ ہیں، واشنگٹن میں وہ پڑھنے گئے ہیں، وہاں انہوں نے فیکٹ فوکس نام کا ایک ادارہ بنایا ہے۔ فیکٹ فوکس کی رپورٹ ہے، عثمان منظور ہمارے دوست ہیں جرنلسٹ، انہوں نے اس کا ڈاکیومنٹ بھی شائع کیا ہے۔ فیکٹ فوکس یہ کہتا ہے کہ 3 کروڑ روپے دے کر 14 کروڑ 50 لاکھ روپے سے زیادہ مالیت بن رہی تھی، اور 3 کروڑ روپے عمران خان صاحب نے دیے تھے کیونکہ کمیٹی انہوں نے اپنی بنوائی تھی، اور اس کے بعد وہ سارے تحفے لے گئے، اور اس پہ صرف ایک ہار ہیرے نکالنے کے بعد 18 کروڑ کا بکا۔ وہ ہیرے کتنے کے بکے ہوں گے یہ ایک الگ کہانی ہے۔ 32 کلو کا ہار وہ کہا جاتا ہے وہ ہے، یہ بھی ایک خبر ہے کہ وہ ہار 32 کلو کا ہے۔ پھر گھڑی گراف کمپنی کی جو بنوائی محمد بن سلمان نے اور گفٹ کی، وہ کتنی قیمتی ہے؟ وہ دنیا میں 2 ہی گھڑیاں بنی، اور اس میں اصل بات یہ ہے کہ کیا حکمران کو یہ زیب دیتا ہے کہ وہ ملنے والا تحفہ مارکیٹ میں بیچ دے، تو یہ بات ہوتی ہے۔ اس بہانے انہوں نے توشہ خانے کے بہانے عمران خان صاحب نے ایک اور بات بھی کر دی کہ جی وہ فوجیوں کو بھی تو پلاٹ ملتے ہیں ڈی ایچ اے میں، اور وہ ان کی مرضی ہے بیچتے ہیں یا جو مرضی کریں۔ فوجیوں کو پلاٹ قیمت دے کر ملتے ہیں، جو سرکاری ریٹ ہوتا ہے زمین کا، اور ریفرنس پرائس جو ہوتی ہے اسی پر ملتے ہیں، اور فوجی بیوروکریٹس کو بھی ملتے ہیں، ججز بھی لیتے ہیں، خالی فوجی نہیں لیتے۔ میں اس کے خلاف ہوں کہ کوئی فوجی اس طرح کا پلاٹس لے۔ ایک پلاٹ مل جانا چاہیے کیونکہ وہ ساری اپنی زندگی ہمارے لیے داؤ پر لگاتے ہیں، ایک پلاٹ مل جائے تو کوئی حرج نہیں ہے، لیکن جب بڑے افسران بن کر زیادہ پلاٹ ان کو ملتے ہیں تو وہ زیادتی ہوتی ہے، وہ نہیں ملنے چاہیے۔ اور لیکن یہ کام کس کا ہے؟ یہ حکومت وقت کا کام ہے کہ وہ اصول بنا دے۔ فوج اس کے اوپر اگر اعتراض کرے تو پھر بتائیں، فوج نے تو کبھی آپ کو یہ نہیں کہا کہ یہ نہ کریں، لیکن بہرحال اگر اعتراض کرے تو آپ بتائیں، ہم بھی آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ لیکن یہ ناظرین، میری عمران خان صاحب کے قریبی بہت سارے لوگوں سے بات ہوئی، وہ بیانیہ بلڈ کر رہے ہیں، بنیادی طور پر بیانیہ بلڈ کر رہے ہیں، اور اسی لیے جنرل باجوہ یہ بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ، اور ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی کہا کہ فوج اور عوام کے درمیان خلیج پیدا کرنے کی کوششیں کامیاب نہیں ہونے دی جائیں گی۔ لیکن بہرحال ناظرین دیکھیے کیا ہوتا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ان کے چاہنے والے تو اب تو اس حد تک وہ آ گئے ہیں کہ کسی نے یہ بھی کہہ دیا کہ عمران خان صاحب میرے ہمشیرہ کو لے جائیں، میری والدہ کو لے جائیں تو تب بھی میں ان کے ساتھ ہوں، اس طرح کی باتیں بھی ہو رہی ہیں۔ اور کچھ لوگوں کی تو ویڈیوز آئی ہیں جو عمران خان صاحب کی محبت میں پاکستانی پاسپورٹ بھی دلا رہے ہیں۔ تو یہ دیکھنا چاہیے، عمران خان صاحب محب وطن آدمی ہیں، مجھے اس میں کوئی شک نہیں ہے، پاکستان کے ہیرو رہے ہیں، کرکٹ ورلڈ کپ انہوں نے جتوایا، لیکن ان کا رویہ انتہا پسندی کو انتہا پسندی کو ہوا دینے والا ہے۔ ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ ان کا یہ رویہ کیا نتائج لا سکتا ہے، کیونکہ جب لوگ اس حد تک چلے گئے کہ ایک شخصیت کو ملک سے بڑا کر دیں تو پھر وہ اس ملک کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے۔ ناظرین مجھے اجازت دیجیے، اب تک کے لیے اتنا ہی، خدا حافظ۔